वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। बाब उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत की रोशनी में कतर कोरोना वायरस के खिलाफ कामयाबी और शफाफियत के साथ जंग लड़ रहा है। कोरोना से शिफा पाने वाले मरीजों की तादाद 1534 हो गई है, जबकि आज 776 नए केस भी रजिस्टर किए गए हैं। और वजारत बराए इंतजामी तरक्की, लेबर और समाजी उमूर ने कहा है कि वो कोरोना का शिकार होने वाले तमाम वर्कर्स को मुफ्त तिब्बी सहूलियात फराहम करने की पाबंद है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत की रोशनी में कतर कामयाबी के साथ कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहा है। इस वबा का मुकाबला करने के लिए तमाम कौमी सलाहियतों को बरूए कार लाने और उनको तैयार करने में इन हिदायत का गहरा और वाज़ेह असर है, और इसी का नतीजा है कि कतर पूरी शफाफियत और कामयाबी के साथ ये लड़ाई लड़ रहा है। एक तरफ जहां अंदरूने मुल्क बीमारी के फैलाव को रोकने और इस वायरस को शिकस्त देने की कोशिशें कामयाबी के साथ जारी हैं, वहीं दूसरी जानिब दुनिया के 20 से ज़्यादा मुल्कों की बरवक्त तिब्बी इमदाद से ज़ाहिर होता है कि कतर क्राइसिस से निपटने की कितनी आला सलाहियत रखता है और किस तरह मुसीबतों की कोख से मुस्बत नताइज पैदा कर लेता है। कतर इससे पहले भी अपनी ये सलाहियतें मनवा चुका है और एक बार फिर दुनिया उसके इक़दामात और इंसानी किरदार की तारीफ कर रही है। वज़ारत सेहत ने शफाफियत और ट्रांसपेरेंसी की पॉलिसी के तहत आज 2 मई 2020 को ऐलान किया है कि मुल्क में कोरोना वायरस के 776 केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस बीमारी से मज़ीद 98 अफराद सेहतियाब हो गए हैं और इस तरह कतर में रिकवर होने वाले अफराद की तादाद बढ़कर 1534 हो गई है। वज़ारती बयान में वाज़ेह किया गया है कि अक्सर केस उन वर्कर्स के हैं जो कन्फर्म्ड पेशेंट्स के साथ रह चुके थे और उनको पेशगी स्क्रीनिंग के दौरान पहले ही डिटेक्ट कर लिया गया था, जबकि चंद केस ऐसे भी हैं जिनको ये बीमारी उनके ख़ानदान के किसी फ़र्द से लगी। इनमें कतरी शहरी और यहाँ मुकीम अफराद दोनों तरह के लोग शामिल हैं। तमाम मरीजों को आइसोलेट कर दिया गया है और उन्हें ज़रूरी तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। वज़ारत सेहत ने वाज़ेह किया कि आजकल मरीजों की तादाद ऊपर नीचे होती रहेगी, क्योंकि ये वायरस का पीक टाइम है और आहिस्ता आहिस्ता ये तादाद कम होती चली जाएगी। बयान में कहा गया है कि वज़ारत ने फील्ड टीम्स की तादाद में इजाफा कर दिया है और कन्फर्म्ड पेशेंट्स के साथ रह चुके अफराद की पेशगी स्क्रीनिंग की जा रही है और अब तक 1 लाख से ज़्यादा अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। वज़ारती बयान के मुताबिक अक्सर केसेस को अलामात ज़ाहिर होने से पहले ही डिटेक्ट कर लिया गया और इस तरीक़ाकार से वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने में मदद मिल रही है। वज़ारत सेहत ने अपील की है कि अवाम घरों में रहें और बग़ैर सख्त ज़रूरत के बाहर न निकलें, शॉपिंग के दौरान मास्क का इस्तेमाल करें, महफूज फासले पर रहें, समाजी दूरी बनाए रखें और फैमिली विजिट से गुरेज करें ताकि वायरस के खतरे को कम से कम किया जा सके। मजदूरों के आलमी दिन के मौके पर वजारत बराए इंतजामी तरक्की, लेबर और समाजी उमूर ने एक बार फिर कहा है कि वो किसी तरह का फर्क किए बगैर कोविड-19 का शिकार होने वाले तमाम वर्कर्स के मुफ्त और मुकम्मल इलाज और उनको बेहतर जिंदगी गुजारने के तमाम बुनियादी वसाइल फराहम करने की पाबंद है। वजारती बयान में तवज्जो दिलाई गई है कि एहतियाती तदाबीर की पाबंदी ने इस वायरस के फैलाव को रोकने में अहम किरदार अदा किया है। याद रहे कि लेबर मिनिस्ट्री ने वाई नामी एक कैंपेन चलाई थी जिसके दौरान वर्कर्स को मुख्तलिफ ज़बानों में कोरोना वायरस से बचाव की तदाबीर समझाई और बताई गई थी। समाजी यकजहती और मुश्तरका कोशिशों को जारी रखते हुए और कोरोना के असरात को कम करने के लिए कतर चैरिटी कतर के अंदर और दुनिया के दीगर 30 से ज़ायद मुल्कों में रमज़ान के फलाही मंसूबे चला रही है, जिनके दौरान लाखों अफराद की सहरी और इफ्तारी और दीगर ज़रूरियात को पूरा किया जा रहा है। क्यू चैरिटी के ज़रिए रोज़ाना
یہاں قطر میں ہزاروں افراد کو پکے ہوئے کھانے کے پیکٹ پہنچائے جا رہے ہیں۔ قطر نے ہمیشہ فلسطینی عوام اور ان کے حقوق کا ساتھ دیا ہے اور ہر حال میں ان کی مدد کی ہے۔ غزہ کی تعمیر نو کے لیے قطر کی کمیٹی نے غزہ کے نادار خاندانوں کے درمیان نقد امداد تقسیم کرنا شروع کر دی ہے۔ کمیٹی کے سربراہ سفیر محمد العمادی نے بتایا کہ یہ تقسیم حکومت کے متعلقہ اداروں کے تعاون سے کی جا رہی ہے، جس کے دوران صحت و سلامتی کے اصولوں اور لوگوں کے درمیان محفوظ فاصلے کا خصوصی خیال رکھا جا رہا ہے تاکہ کووڈ-19 کے خطرے کو کم سے کم کیا جا سکے۔ ادھر فلسطین کے علاقے مغربی کنارے کے شمالی شہر قلقیلیہ کے جنوب میں قابض اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے ایک فلسطینی نوجوان زخمی ہو گیا ہے۔ فلسطینی ذرائع کا کہنا ہے کہ قابض فوج نے اس نوجوان پر نسلی امتیاز پر تعمیر کی گئی دیوار کے قریب گولی چلائی۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے درجنوں فلسطینیوں کو نابلس کے جنوب میں ان کی زرعی اراضی کی طرف جانے سے روک دیا۔ اور سامعین، دوحہ اور اس کے مضافات میں اذان عشاء کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ قطر کے ٹریفک ادارے نے ایک کیمپین شروع کی ہے جس کے دوران ٹریفک کے قوانین اور ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کو پکڑا جائے گا۔ ٹریفک ڈپارٹمنٹ ہر سال رمضان میں یہ خصوصی مہم چلاتا ہے تاکہ ریسنگ، رف ڈرائیونگ اور شور مچانے والی گاڑیوں کے ڈرائیوروں کی گرفت کی جا سکے۔ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے اپیل کی ہے کہ ماہ رمضان کے بابرکت مہینے میں خاص طور پر لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کی جائے اور ڈرائیونگ کے دوران قوانین کا خیال رکھا جائے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 34 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے اور ان میں سے تقریباً 2,40,000 یہ دنیا چھوڑ چکے ہیں، البتہ 10 لاکھ سے زائد شفایاب بھی ہو گئے ہیں۔ دنیا کے کئی ملکوں میں ویکسین کی تیاری زور و شور سے جاری ہے۔ WHO کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس گیبریسوس کا کہنا ہے کہ یہ بیماری ابھی اپنے اختتامی مرحلے سے دور ہے اور دنیا کو اسے شکست دینے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ ادھر امید کی ایک کرن ریمیڈی سیویر نامی دوا کی شکل میں سامنے آئی ہے۔ اس دوا کو امریکہ میں کورونا کے مریضوں کو دیا جا رہا ہے اور اس کے اچھے نتائج محسوس کیے گئے ہیں اور امریکہ میں کووڈ-19 سے مرنے والوں کی تعداد میں کمی آ رہی ہے۔ اب تک امریکہ میں 65,000 افراد اس کا شکار ہو چکے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس دوا کو کورونا کے علاج کے لیے استعمال کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے مختلف علاقوں میں ہزاروں افراد نے لاک ڈاؤن اور پابندیوں کے خلاف مظاہرہ کیا ہے۔ مظاہرین گورنر کی جانب سے پابندیوں کو بڑھانے کے فیصلے کی مذمت کر رہے تھے اور ان کا مطالبہ تھا کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لگائی گئی پابندیوں کو نرم کیا جائے۔ یہ مظاہرے ریاست کے 11 شہروں میں کیے گئے۔ اکثر مظاہرین نے ماسک نہیں لگائے ہوئے تھے اور نہ ہی سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھا۔ مظاہرین نے پابندیوں کے خلاف پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، لیکن ان کے جواب میں ہزاروں افراد نے ایسے پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے جن پر لکھا تھا کہ پہلے انسانیت بچاؤ۔ یہ افراد پابندیوں کی حمایت کر رہے تھے۔ افغانستان کے مشرقی صوبے لغمان کے مرکزی شہر مہتارلام میں کیے گئے ایک بم دھماکے میں تین عام شہری جاں بحق اور دیگر 4 زخمی ہو گئے۔ یہ بم شہر کی جیل کے باہر ایک موٹر سائیکل میں نصب کیا گیا تھا۔ کسی فرد یا گروپ نے دھماکے کی ذمہ داری قبول کرنے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ عراقی سیکورٹی فورسز نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے مغربی علاقے سے داعش تنظیم کے 3 مسلح عناصر کو حراست میں لیا گیا ہے۔ گرفتار شدگان میں تنظیم کا وہ اہلکار بھی شامل ہے جو القائم شہر میں داعش کو پیٹرول سپلائی کرتا تھا۔ بیان کے مطابق یہ تینوں افراد قانونی اداروں کو مطلوب تھے۔ یاد رہے کہ عراقی حکومت نے سن 2017 کے اواخر میں اعلان کیا تھا کہ ملک کو داعش کے قبضے سے آزاد کرا لیا گیا ہے، البتہ فریقین کے درمیان جھڑپوں کی اطلاعات اب بھی آتی رہتی ہیں۔
آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی ہدایات کی روشنی میں قطر کورونا وائرس کے خلاف کامیابی اور شفافیت کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے۔ کورونا سے شفا یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد 1534 ہو گئی ہے، جبکہ آج 2 مئی 2020 کو 776 نئے کیس بھی رجسٹر کیے گئے ہیں۔ وزارت برائے انتظامی ترقی، لیبر اور سماجی امور نے کہا ہے کہ وہ کورونا کا شکار ہونے والے تمام ورکرز کو مفت طبی سہولیات فراہم کرنے کی پابند ہے۔ اردو ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 10:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن سے اب تکنیکی معاون خالد المری اور عبید طاہر کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ